अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। एक तो आपको बताएंगे कि एक अहम मुकदमे की समाअत के लिए फाइनली बेंच तश्कील पा गया है और इस बेंच की तश्कील के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा एतराज़ात उठाए जा रहे हैं। इसके ऊपर बात करते हैं। आपको बताएंगे कि शाहिद आफरीदी की जो शामत है वो अभी ख़त्म नहीं हुई है और स्टिल बहुत ज़्यादा वो इस वक्त ट्रोलिंग उनकी हुई है और कुछ मज़ीद उसमें चीज़ें ऐड अप करेंगे जो मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी बात की। फिर पीटीआई की कोर कमेटी का इजलास हुआ है जी, कुछ अहम फैसले हुए हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे और सेनेट इलेक्शन के हवाले से क्या अपडेट्स हैं आपके साथ शेयर करेंगे। ज़िमनी इलेक्शन की भी बात करेंगे और इसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि इंडिया में भी इलेक्शन से पहले क्या कुछ हो रहा है और इंडिया भी ऐसे लग रहा है कि पाकिस्तान की डगर पर चल निकला है। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी, एक अहम केस जो है वो अदालत में लगने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और ये है जी फौजी अदालतों में जो सिविलियंस का ट्रायल है उसके खिलाफ केस की समाअत। और इस हवाले से एक बेंच तश्कील दे दिया गया है, 6 रुकनी बेंच है और इस बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब, जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब, जस्टिस शाहिद वहीद साहब और जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा शामिल हैं। ये 6 रुकनी बेंच है। 25 मार्च से इसके ऊपर समाअत का आगाज होगा। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये बहुत ज़रूरी था कि इसके ऊपर समाअत शुरू होती, क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस जो कि ऑलरेडी मिलिट्री कोर्ट्स में ऑलमोस्ट कंक्लूड हो चुके हैं और उनका ना कोई फैसला आ रहा है, ना उन शहरियों को वापस भेजा जा रहा है सिविलियन कोर्ट्स में, और ना ही उनकी वहाँ पर कोई खैर खबर जल्दी से मिलती है मिलिट्री कोर्ट्स में या मिलिट्री तहवील में। तो उनके जो अजीज़ व गारब हैं, जो उनके वरसा हैं या लवाहिकीन हैं या फैमिली मेम्बर्स हैं, सब बहुत ज़्यादा इस हवाले से परेशान रहते हैं, मुस्तरिब रहते हैं। पहली चीज़, कुछ दिन पहले मैंने एक लॉयर को भी सुना जो कि मिलिट्री कोर्ट्स में जो है वो एक उनके क्लाइंट थे, उसके हवाले से उन्होंने आके जो खबरें दी हैं वो भी बड़ी तशवीशनाक हैं कि उन्होंने ये मुबैना तौर पर क्लेम किया है कि बड़ा तशद्दुद हो रहा है इन मुल्ज़मान के ऊपर जो मिलिट्री कोर्ट्स की तहवील में है वगैरह वगैरह। तो ये इटसेल्फ बड़ी परेशानी की बात थी। और तीसरी बात ये कि अब जाहिर है कि 10 महीने हो चले हैं 9 मई के वाक़यात को, तो अब अल्टीमेटली मामला को किसी तरफ लगना चाहिए। जिसको सज़ा होनी है सज़ा हो, जो बरी होगा वो बरी हो, और जिसको सज़ा होनी है फिर उसको आगे जाहिर है कि अपील का हक है तो वो फिर आगे जाके हायर कोर्ट्स में अपील कर सके। तो ये वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर आगे मामला चलें तो सही। अब ये जो अजीब व गरीब सा बीच में हैंगिंग सा सिचुएशन है, ये बहुत ज़्यादा तकलीफ दे भी है। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर कि जो ये बेंच बना है ये क्या प्रेडिक्ट कर रहा है। एक तो ये कि जी जो 3 अहम सीनियर जज साहिबान हैं वो इस बेंच से आपको गायब नजर आ रहे हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। ये वो 3 सीनियर जज हैं जिनको इस केस में लाजमी तौर पर होना चाहिए था, और इसके ऊपर मुख्तलिफ वकला की ये राय सामने आ चुकी है अभी तक, और वो ये बात कर रहे हैं कि एक तो पहली बात ये कि जो पहला इस सारे मामले का ट्रायल हुआ था उसको 5 रुकनी जो बेंच था उसने हियर किया था। तो जब एक 5 रुकनी बेंच की फैसला आ चुका है तो उसके ऊपर अगर फर्दर कोई हियरिंग हो रही है तो वो फिर उससे बड़ा बेंच होना चाहिए। सिर्फ 6 रुकनी बेंच उसके लिए काफ़ी नहीं है, कम से कम उसके लिए 7 रुकनी, 8 या 9 रुकनी बेंच होना चाहिए। और फिर दूसरी बात ये कि वो ज़्यादातर जो सीनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनके ऊपर मुश्तमिल होना चाहिए। बल्कि मुझे याद आ रहा है कि उमरता बंदयाल साहब के दौर में सबसे ज़्यादा जो उस वक्त कोर्ट रिपोर्टर्स थे और जो खुद PMLN के लोग थे वो इस बात पे बड़ी तनकीद करते थे कि जनाब अक्सर केसेस जो हैं उसमें सीनियर जजेस को शामिल नहीं किया जाता, और ख़ास तौर पर आवाज़ उठाई जाती थी कि फायज़ ईसा साहब को शामिल क्यों नहीं किया जाता। लेकिन यहाँ पर अब सूरत हाल ये है कि खुद काजी फायज़ ईसा साहब और जो 2 रुकनी बाकी उनके साथ लोग हैं, 3 रुकनी कमेटी अब फैसला करती है। अब उन लोगों ने ये बेंच बनाया है लेकिन उसमें जो सीनियर जजेस हैं उनको बिल्कुल आउट कर दिया गया है। अब इन जजेस में जो अतर मिनल्ला साहब हैं ख़ास तौर पर, और जो बाकी भी 2 जज साहिबान हैं, उनके हवाले से ज़्यादातर लोगों की राय ये है कि वो हमेशा प्रो डेमोक्रेसी, प्रो कॉन्स्टिट्यूशन और हमेशा एक यानी जिसको कहते हैं आइन और क़ानून की बालादस्ती और एंटी इस्टेब्लिशमेंट समहाउ अपना एक झुकाव रखते हैं, और वही जो जजेस हैं वो इस बेंच में शामिल नहीं है। तो ये एक जो चीज़ है ये बड़ी मीनिंगफुल भी है और इसके ऊपर वकला जो है वो
क्वेश्चन भी कर रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, और कुछ लोग तो ये भी डिमांड कर रहे हैं कि पीटीआई को इस बेंच की फॉर्मेशन को चैलेंज करना चाहिए और ये डिमांड करनी चाहिए कि बाकी 3 जजेस को भी बेंच में शामिल किया जाए। तो बहरहाल जी, अब देखते हैं कि इसके ऊपर क्या वाकईतन उनकी कोई तहफ़्फ़ुज़ात को वेटेज मिलेगी या नहीं। और दूसरी बात ये कि बहरहाल 25 मार्च से समाअत है, तो देखते हैं कि उसके ऊपर अब समाअत कैसे आगे बढ़ती है। बहुत हद तक जो मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन है उनकी ये आरा है कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं हो सकता, ना होना चाहिए, ये गैर कानूनी और गैर आइनी है। सलमान अकरम राजा साहब का मैं सुन रही थी उस दिन वर्जन, और मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि वो मुझे बहुत एक पाकिस्तान के काबिल लॉयर लगते हैं और बहुत उनकी जो ओपिनियन है वो मुस्तनद होती है। तो वो भी इस बात में बड़े क्लियर थे कि ये बिल्कुल भी पोजीशन नहीं है आईनी और कानूनी तौर पर कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो। लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि जो इदारे हैं उनकी भी बज़ाहिर मंशा और मर्जी यही नज़र आती है कि जो 9 मई के मुल्ज़िमान हैं उनका मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो, और जो बाकी हमारी जमहूरी जमातें हैं नाम नहाद, वो भी उन्हीं के हाँ में हाँ मिलाती हुई नज़र आती हैं जो हुकूमत के अंदर इस वक्त मौजूद है। तो लेट्स सी जी कि अब इस मामले का क्या हल निकलता है। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि पीटीआई ने क्या डिसाइड किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ है और इस इजलास में कुछ अहम फैसले हुए हैं। पहला फैसला तो ये हुआ है कि 30 मार्च को एक जलसा किया जाएगा, ग्रैंड जलसा इस्लामाबाद में, और यहाँ से बेसिकली एहतजाज को एक मजीद अगली सिमत में ले जाया जाएगा और बाकायदा अब एक एहतजाजी तहरीक जो है वो शुरू की जाएगी। अव्वल तो ये जलसा 23 मार्च को होना था, लेकिन उसकी इजाज़त नहीं मिली, तो अब ये जलसा 30 मार्च को तय किया जा रहा है और ये देखना होगा कि अभी भी इजाज़त मिलती है या नहीं, और इस जलसे के लिए पीटीआई कितना मोबिलाइज कर पाती है लोगों को, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। अगला जो उनका प्लान है उसके मुताबिक 21 अप्रैल से उन्होंने कराची में कुछ रैली का एहतमाम कर रखा है, या शायद वहाँ पे भी उसको एक मुंतज करेंगे जलसे के ऊपर ही, और थ्रू आउट केपी में और मुख्तलिफ जगहों पर छोटे छोटे एहतजाज, रैलियाँ और अवेयरनेस के लिए मीटिंग्स वगैरह ये सब चलता रहेगा और उसमें लोगों को मोबिलाइज किया जाएगा। तो ये अब पीटीआई की तरफ से एक हतमी प्लान सामने आ रहा है 23 मार्च के लिए, जो कि आपको मालूम है जब आप ये देख रहे होंगे वीडियो तो स्टार्ट हो चुकी होगी। तो इस सिलसिले में उन्होंने तय किया है कि 23 मार्च को एक भरपूर किस्म की यौम पाकिस्तान की तकरीब होगी और यौम पाकिस्तान भरपूर जोश व जज्बे से मनाया जाएगा। ये तमाम जो तहरीक है इसका बेसिकली जो फोकस है वो 2 पॉइंट्स के ऊपर है। एक तो ये कि इमरान खान साहब की रिहाई और दूसरा मैंडेट की वापसी। तो ये बेसिकली इस पूरी एहतजाजी तहरीक का मकसद होगा। तो पीटीआई ने कम से कम थोड़ी सीरियसनेस तो दिखाई है कि मिल के बैठ के कोई स्ट्रैटेजी बनाने की कोशिश की है, लेकिन जो बज़ाहिर नजर आता है मुझे तो इसमें काफी ज्यादा ये वीक स्ट्रैटेजी लग रही है। इसकी वजह यह है कि आप एक तो 30 मार्च को पहला जलसा और दूसरा जो ग्रैंड जलसा है वो 21 अप्रैल को जाके अनाउंस कर रहे हैं, तो इसमें काफी ज्यादा गैप है। और इमरान खान साहब को अगर आप देखें कि वो जब कोई तहरीक चलाते हैं तो वो सांस ही नहीं लेने दे रहे होते सियासी मुखालिफ को। वो कहते हैं ना कि बॉक्सिंग में आपने देखा होगा इधर से मुक्का उधर से मुक्का, संभलने का मौका नहीं देते। और उन्होंने खुद भी जब 2022 में उनकी हुकूमत गई थी तो उसके बाद जो उन्होंने पूरी एक मूवमेंट चलाई थी, तो आप अंदाजा लगाएं कि वो आज इधर रहीम यार खान में, तो कल भावलपुर में, तो कल कराची में, तो उससे अगले दिन पेशावर में, तो उससे अगले दिन कोयटा में और उससे अगले दिन लाहौर में वो यूं जलसे कर रहे होते थे। और उनकी जो एनर्जी थी और जो उनकी अनथक मेहनत थी उसने फिर उन्हें पे ऑफ भी किया। लेकिन उनकी बेसिकली स्ट्रैटेजी ये नहीं होती थी कि ये जलसा कर लिया और उसके बाद चुप करके सो गए और फिर अगले हफ्ते बाद में देखा जाएगा कि अब करना क्या है। इधर जलसा किया है, अगले दिन कोई रैली रख ली है, शाम को कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस रख ली है, 5वें दिन कोई और तकरीब रख ली है, 6ठे दिन कोई स्पेस रख ली है ट्विटर पर, 7वें दिन कोई इंटरव्यू दे दिया है। तो वो आपको मुस्तकिल एक मूवमेंट और एक जिसको कहते हैं कि तहर्रुक नजर आता था उनकी पूरी स्ट्रेटजी में। तो यहाँ पर जो मुझे नजर आ रहा है ये तो मुझे बिल्कुल एक होम्योपैथिक सी स्ट्रेटजी लग रही है। आप 30 मार्च को जलसा करेंगे, घर चले जाएंगे, फिर बाद में आपको 20-21 दिन बाद याद आएगा कि चलो भाई एक और रैली निकाल लें। तो बज़ाहिर मुझे तो ये कोई इतनी इंप्रेसिव स्ट्रेटजी नहीं लग रही, लेकिन लेट्स सी कि इसको कैसे लीड करती है पीटीआई और क्या वाकई लोगों को मोबिलाइज करने में कामयाब होती है नहीं। और इस दौरान बीच में फिर सेनेट के इलेक्शंस भी हैं और चीज़ें भी हैं, तो ऑटोमेटिकली इश्यूज तो इनको मिलते चले जाएंगे। लेकिन फिलहाल के लिए ये है कि इन्होंने ये स्ट्रैटेजी बना जरूर ली है। अब देखते हैं कि इसको कैसे वो लीड करते हैं, और उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आपस के जो मसले मसाइल हैं वो भी ये सॉर्ट आउट कर पाते हैं नहीं। अब आ जाते हैं जिस चीज़ के ऊपर कि क्या हो रहा है सेनेट इलेक्शन और ज़िमनी इलेक्शंस के हवाले से।
پی ٹی آئی کے لیے ایک دو اچھی خبریں بھی ہیں، ایک دو نہیں بھی اچھی خبریں. پہلی خبر تو پی ٹی آئی کے لیے اچھی ہے کہ صنم جاوید صاحبہ کے، ڈاکٹر یاسمین راشد کے اور فیصل جاوید کے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ منظور ہو گئے ہیں. اور اس میں اب جو ایک بظاہر چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ صنم جاوید شاید پھر بھی سینٹ کی ممبر منتخب نہ ہو سکیں، کیونکہ یہاں پنجاب میں جس نشست پر انہیں کھڑا کیا گیا ہے، یعنی خواتین کی جو مخصوص نشست ہے، اس کے لیے ان کے پاس بظاہر ایک یوں کہہ لیں کہ نمبر گیم پوری پی ٹی آئی کے پاس نہیں ہے. تو یہ اچھی بات ہے کہ بہرحال وہ کانٹیسٹ کر سک رہی ہیں، لیکن ان کے جیتنے کے امکانات نہیں ہیں زیادہ. دوسری طرف جو بہت ان کے کی پلیئرز ہیں، مراد سعید، ان کے کاغذات منظور نہیں ہوئے، زلفی بخاری کے کاغذات منظور نہیں ہوئے، اور اعظم سواتی کے بھی کاغذات منظور نہیں ہوئے. تو یہ ایک ان کے لیے پریشان کن بات ہے کہ جو ان کے مین لیڈرز تھے ان کے کاغذات ابھی تک منظور نہیں ہو سکے. اب لگتا یہ ہے کہ یہ بھی بات جو ہے وہ ٹریبونلز یا پھر ہائی کورٹس میں ہی جائے گی. اب ضمنی الیکشن کی بات کریں تو جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ مونس الہی ہوں، پرویز الہی ہوں، حماد اظہر ہوں، ان کے اوپر شدید ترین قسم کا غصہ بھی ہے، تحفظات بھی ہیں. تو ان کے جو نامینیشن پیپرز ہیں وہ منظور نہیں ہوئے، اور یا تو جمع نہیں کرانے دیے گئے، جمع کرائے گئے ہیں تو وہ منظور نہیں ہوئے. تو بظاہر ان کو پورے پروسیس سے آؤٹ رکھنے کا جو پلان ہے وہ ابھی تک جاری و ساری ہے. حلقہ 119 جو ہے لاہور کا، یہاں پر شہزاد فاروق صاحب جو ہیں انہوں نے دوبارہ سے الیکشن کانٹیسٹ کرنا ہے. اب یہ وہی ہیں جنہوں نے پہلے بھی فارم 45 کے تحت مریم نواز صاحبہ کو شکست دے رکھی ہے، لیکن اس میں مریم نواز صاحبہ کو جتوا دیا گیا تھا. بعد میں مریم نواز نے چونکہ ایم پی اے کی سیٹ رکھ لی تھی تو نیشنل اسمبلی کی سیٹ انہوں نے چھوڑ دی تھی، اس لیے اب یہاں پر دوبارہ ضمنی الیکشن ہو رہا ہے. تو حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ بھی یہاں سے لڑنے کے لیے تیار تھے، لیکن ان کے کاغذات ریجیکٹ ہو گئے ہیں، اور اب انہوں نے شہزاد فاروق صاحب جو ہیں وہی اس کو آگے کانٹیسٹ کریں گے. پی ٹی آئی کے حوالے سے ایک اور خبر میں آپ کو دے دوں، پھر چلیں گے ایم کی طرف بھی کچھ. وہ یہ کہ جی حماد اظہر صاحب نے جو استعفیٰ دینے کا اعلان کیا تھا، ان کا استعفیٰ جو تھا وہ منظور نہیں ہوا، یا یوں کہہ لیں کہ ان کو منع کر دیا گیا کہ وہ استعفیٰ نہ دیں. اور اس سے پہلے کہ عمران خان صاحب اس پہ کوئی فیصلہ کرتے، پارٹی کی طرف سے بھی کافی زیادہ اظہار یکجہتی کیا جا رہا تھا حماد اظہر صاحب کے ساتھ، اور سب انہیں یہ کہہ رہے تھے کہ آپ اس فیصلے پہ نظر ثانی کریں، آپ کی ضرورت ہے، بھلے آپ انڈر گراؤنڈ ہیں لیکن آپ کی جو ذہانت ہے وہ وہاں سے بھی ہمارے لیے یوزفل ہے، تو آپ اس پوسٹ کو اپنے پاس رکھیں. تو آج بیرسٹر گوہر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب سے جب آج جیل میں ملاقات ہوئی تو ان سے اس بارے میں بات بھی ہوئی کہ جی حماد اظہر صاحب ریزائن کر رہے ہیں. تو اس پر کپتان کا بھی فیصلہ یہی تھا کہ حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ ایک اہم ممبر ہیں پی ٹی آئی کے اور قیمتی اثاثہ ہیں، اور وہ ان کو ٹرسٹ کرتے ہیں، لہٰذا وہ اپنا کام جاری رکھیں. تو اب انہیں بھی وہاں سے بھی گو ہیڈ آ گیا ہے. تو اب حماد اظہر صاحب نے بھی شکریہ بھی کر دیا، تو بظاہر اب یہ معاملہ بھی سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے، حماد اظہر صاحب اپنے کام کو کنٹینیو کریں گے. یہ ہو گیا جی پی ٹی آئی سے جڑے معاملات. اب ذرا این کی بات کریں تو پی ایم ایل این میں جو ایک انٹرسٹنگ چیز دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہ کہ جو ان کے لیڈنگ ممبرز ہیں وہ لگ رہا ہے کہ ضمنی انتخابات سے بھاگ رہے ہیں. مثال کے طور پر خواجہ سعد رفیق صاحب جو کہ الیکشن ہار گئے تھے، رانا ثناء اللہ صاحب جو الیکشن ہار گئے تھے، رانا مشہود صاحب جو کہ الیکشن ہار گئے تھے، جاوید لطیف صاحب جو کہ الیکشن ہار گئے تھے. یہ وہ تمام ممبرز ہیں جن کو پی ایم ایل این نے آفر کیا ہے کہ ضمنی الیکشن میں آپ کو ٹکٹ دیتے ہیں، آپ دوبارہ سے میدان میں اتر آئیں. لیکن ان حضرات کی طرف سے کوئی دلچسپی نہیں دکھائی گئی، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ٹھیک ہے، جب ہمیں عوام نے ایک دفعہ ریجیکٹ کر دیا تو کر دیا، اب ہم ضمنی الیکشن لڑنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں. تو بظاہر مجھے اس کی دو وجوہات نظر آتی ہیں. ایک تو یہ وجہ نظر آ رہی ہے کہ شکست کا خوف بھی ہو سکتا ہے کہ جی پہلے بھی ہارے، اگر دوسری دفعہ پھر ضمنی الیکشن میں بھی ہار گئے تو ظاہر ہے وہ کافی سبکی والی بات ہوگی. دوسری چیز جو ہے وہ یہ بھی کہ جس طرح کی اس وقت سیاست ہو رہی ہے اور جو جیت کو ہار اور ہار کو جیت میں بدلا جا رہا ہے، تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نہیں بنیادی طور پر یا ضمیر ان کا اجازت نہیں دیتا کہ اس طرح کی جیت وہ اپنے اپنے ساتھ چپکائیں. تو وہ نہیں چاہتے کہ وہ اس سارے ایک ڈرٹی سے پلان کا حصہ بنے. تو وہ چاہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، اگر ہم اس سارے میس میں سے آؤٹ ہیں تو بہتر ہے کہ ہم آؤٹ ہی رہیں، ہمیں بیچ میں گھسنے کی آخر ضرورت کیا ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ ڈیلیبریٹلی بھی ان لوگوں نے اس چیز سے خود کو آؤٹ رکھا ہے. اور تیسری جو چیز ہے وہ یہ کہ اس حکومت کے فیوچر کے حوالے سے، اس حکومت کے پرسیپشن کے حوالے سے اتنی نیگیٹیوٹی ہے کہ میرا خیال ہے کہ جو لوگ ایون ممبر ہیں بھی وہ بھی آپ دیکھ لیں کہ کس طرح اترے ہوئے چہروں کے ساتھ، کس انداز سے
ڈس اپوائنٹمنٹ کے ساتھ میڈیا چینلز پر آتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, اور ویسے بھی اسمبلی میں بھی ان کے آپ جیسچرز دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے. تو یہ اس وقت جو پی ایم ایل این ایک کرائسس کا شکار ہے, اگرچہ کہنے کو حکمران جماعت ہے, لیکن جس طرح کی ایک ان پاپولر ویو ہے ان کے لیے, اور جس طریقے سے وہ ایک سخت قسم کے پولیٹیکل کرائسس کا شکار ہیں, جو کہ اخلاقی کرائسس بھی ہے ان کے لیے, تو اس کی بات پر مجھے لگتا ہے کہ یہ جو رہنما ہیں اس لیے انہوں نے اوائڈ کیا کہ اس طرح کا الیکشن جیتنے سے بہتر ہے کہ اس الیکشن میں نہ ہی اترا جائے. تو یہ ایک دیوار پر لکھی بات ہے جس کو اب ان کے اپنے لوگ بھی پڑھ رہے ہیں. اب آ جاتے ہیں جی, آفریدی صاحب کی جان نہیں چھوٹی. شاید آفریدی صاحب بھی عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں. آج ان کی ایک اور ویڈیو سرکولیٹ کر رہی تھی جس پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ NRO دینے کا اختیار وزیر اعظم کے پاس نہیں بلکہ ادارے کے پاس ہونا چاہیے. ویسے تو بہت ہی بونگی سی بات انہوں نے کی ہے. NRO کا اختیار تو کسی کے پاس بھی نہیں ہونا چاہیے, میرٹ پر فیصلہ ہونا چاہیے. اصل چیز یہ ہے کہ آپ کی عدلیہ, آپ کے ادارے اتنے مضبوط ہوں اور اتنے آزاد ہوں اور انصاف کرنے والے ہوں, اور پھر انصاف کے اوپر, میرٹ کے اوپر فیصلے ہوں, نہ کہ ہم یہ کہیں کہ جی کون کس سے ڈیل بنا سکتا ہے. تو یہ جو NRO ہے, وہ NRO کیا ہے, بیسکلی ڈیل ہے. تو بھائی یہ وزیر اعظم سے ڈیل نہ کرو, ادارے سے ڈیل کر لو. بھائی ڈیل کیوں کرو؟ اصل چیز یہ ہونی چاہیے کہ انصاف ہونا چاہیے میرٹ پر. لیکن آفریدی صاحب جو ہیں وہ بس کبھی کبھی انسان کا جب برا وقت آیا ہوتا ہے تو وہ ایسی ایسی بونگیاں مارتا ہے کہ وہ بلا وجہ ہی اپنی طرف توپوں کا رخ کر لیتا ہے. تو آفریدی صاحب کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. ویسے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ شاید یہ کوئی اولڈ ویڈیو ہے جو اب ایک دم سے سرکولیٹ ہو کے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے. مے بھی نہیں ہو, لیکن میرا اندازہ یہ ہے کہ یہ کوئی اولڈ ویڈیو ہے. بہرحال بیان تو انہیں کا ہی ہے, چاہے وہ انہوں نے پہلے دیا یا اب دیا ہے, اور ہے تو بیان بونگا ہی ہے, چاہے انہوں نے کبھی بھی دیا ہو. تو کافی ان کی عزت افزائی ہو رہی ہے. ساتھ میں وہ عمران ریاض کے ساتھ کافی الجھ گئے اس معاملے کے اوپر سوشل میڈیا پر. عمران ریاض نے ان کے اوپر تنقید کی کہ بھائی جب اتنا کچھ ہوا اس وقت آپ بولے نہیں, اب عوام کے آپ ہیرو بنتے ہیں, لیکن جب عوام کے اوپر ظلم و ستم ہوا, ان کی مینڈیٹ چوری ہوئی, تب آپ نہیں بولے. اور اب جو ہے آپ شہباز شریف صاحب کے جو ہیں وہ گن گا رہے ہیں یا ان کو ویلکم کر رہے ہیں, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ لگ رہا ہے کہ آپ کی بھی نظر کسی عہدے پر ہے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ شاید آفریدی صاحب نے بھی کو ٹویٹ کیا اور ان پہ وہی الزامات لگائے جو عمران ریاض پہ باقی سب لوگ لگا رہے ہوتے ہیں, PMLN وغیرہ کے, کہ بھائی آپ بیسکلی ترجمانی کرتے ہیں, صحافت نہیں کرتے وغیرہ, تصدیق نہیں کرتے, پروپیگنڈا کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اور انہوں نے کہا کہ جی میں تو آج بھی کہہ رہا ہوں کہ میرا لیڈر عمران خان ہے, یہ وہ. تو بات یہ ہے کہ بیسکلی جب وہ پھنس جاتے ہیں تو وہ پھر ایسا لگتا ہے کہ کوئی شوگر کوٹڈ وے میں اپنے آپ کو اس سارے چیز سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اس کے اوپر پھر ٹھیک ٹھاک ان کی جو ہے وہ کلاس ہوئی ہے PTI کی سوشل میڈیا ٹیم کی طرف سے, اور ابھی تک جو شاید آفریدی صاحب ہیں ان کی جان اس پر سے چھوٹی نہیں ہے. آخر میں صرف بات کرنا چاہ رہی ہوں تھوڑی سی انڈین الیکشنز کے حوالے سے. انڈیا میں الیکشنز ہیں اور ایسے میں وہاں پر بھی وہی صورتحال اور مناظر بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جو ہم نے ابھی پاکستان میں دیکھے ہیں. جو ان کی اپوزیشن کی جماعتیں اور جو ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ بھی ہیں اروند کیجریوال صاحب, جو کہ کافی مشہور ہیں اپنی عام آدمی پارٹی کے لیے, ان کو وہاں پر گرفتار کر لیا گیا, اور وہ ابھی CM ہیں اور انہیں گرفتار کر لیا گیا, اور غالباً شاید وہ پہلے CM ایسے ہیں جو کہ CM ہوتے ہوئے گرفتار ہوئے ہیں. اور پھر اتنا ہی نہیں بلکہ کوئی ان سے ملنے جا رہا ہے یا اس طرح, تو وہی میں مناظر دیکھ رہی تھی کہ پولیس عجیب و غریب طریقوں سے دوسرے لوگوں کو بھی فستائیت سے پکڑ رہی ہے, ہتھ کنڈے آزمائے جا رہے ہیں, اور ان کی فیملی کے حوالے سے بھی ایسی خبریں ہیں کہ ان کو بھی تنگ کیا جا رہا ہے. اروند کیجریوال صاحب نے بھی عمران خان کی طرح یہ کہا ہے کہ جی میں نے اپنی زندگی اپنے دیش کے لیے وقف کر دی ہے, تو یہ جو مرضی فستائیت کریں ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا. جو صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ انڈیا کے الیکشن میں بھی ایک لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نظر نہیں آ رہی, اور اسی طریقے سے لگ رہا ہے کہ مودی صاحب جو اس وقت پاور میں بھی ہیں, اور وہاں پر تو کوئی ایسی نگران حکومت وغیرہ کا کانسیپٹ بھی نہیں ہے, تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ وہاں پر بھی طاقت کا استعمال کر کے جو باقی مخالف جماعتیں ہیں ان کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن یہ کتنا انفارچونیٹ ہے ویسے کہ ابھی حال ہی میں رشیا کے ہوئے ہیں انتخابات, اس سے پہلے بنگلہ دیش کے ہم نے دیکھے ہیں, اسی طرح اور ایک دو کنٹریز کے, اور میں یہ سوچنے پہ مجبور تھی کہ ہم بجائے اس کے کہ ڈیموکریسی اسٹرینتھن ہو, انسانی حقوق اسٹرینتھن ہو, ادارے مضبوط ہوں, اور ہم ایک سویلائزیشن کی طرف, بہتر معاشرے کی طرف بڑھیں, ہم الٹا ایسا لگ رہا ہے کہ ریورس گیئر میں چلے گئے ہیں. اور ہر ملک میں جو کہ بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ جی شاید ہمارے ملک سے بہتر پرفارم کر رہے ہیں, ان ممالک میں بھی یہ حال ہو گیا ہے کہ اس طرح کی جو بیسک چیزیں ہیں اس میں بھی ڈنڈی مار رہے ہیں, دھوکہ دہی کر رہے ہیں, مینڈیٹ چوری ہو رہا ہے. ابھی رشیا کے جو انتخابات ہوئے ہیں اس کے اوپر بھی یہی سب باتیں ہو رہی ہیں کہ جی وہاں پہ بھی پیوٹن صاحب نے یہی کیا ہے.
اور یہاں پر اب انڈیا میں بھی اسی قسم کی بات، حالانکہ مودی صاحب جو ہیں ویسے بظاہر انہوں نے 2 ٹرمز لیے ہیں بیک ٹو بیک، اور بظاہر انہوں نے کافی بہتری بھی کی ہے انڈیا کے لیے، بہت ساری چیزیں ہیں جس میں وہ انہوں نے پرفارم بھی کیا، آگے بھی لے کے گئے ہیں. لیکن جہاں پہ بات آتی ہے آپ کے مخالفین کو کچلنے کی، ان کے ساتھ ٹریٹمنٹ کی، تو وہاں پر سارے ایک ہی صف میں کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ عجیب و غریب واقعہ ہے. میرے لیے تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ڈیموکریسی کے لیے اور بیسک جو ہیومن رائٹس ہیں اس کے اوپر آگے جانے کے بجائے، اسٹرینتھن ہونے کے بجائے چیزیں ویک ہوتی نظر آتی ہیں، تو یہ تکلیف دہ صورتحال ہوتی ہے. بہرحال جی لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. انڈیا نے بھی پتہ نہیں ہم سے بہتر ہونے کے بجائے ہماری ڈگر پہ چلنا کیوں مناسب سمجھا ہے. حال ہمارا دیکھا نہیں ہے آپ نے کہ ہم نے کیا کر لیا اپنے ملک کے ساتھ. تو آپ لوگ تو تھوڑا ہم سے بہتر ہی جا رہے ہیں، تو کم از کم آپ اپنی راستہ سیدھا رکھیں. آپ نے ضرور اسی غلط ٹریک کی طرف آنا ہے کہ جہاں پر عوام کی جو رائے ہے اس کو کچلا جائے یا عوام کی رائے کو پس پشت ڈالا جائے. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی اگر ڈیموکریسی کو اسٹرینتھن کر رہے ہیں تو اس کو اسٹرینتھن کریں.